ہندوؤں کو آخری رسومات کے لیے جگہ فراہم نہ کرنے کے خلاف درخواست، جسٹس علی اکبر قریشی کی عدالت میں درخواست پر سماعت۔ درخواست گزار وکیل نے موقف اختیار کیا کہ آئین پاکستان ہر شہری کے برابر کے حقوق کا ضامن ہے، عدالت ہندو برادری کے لیے شمشان گھاٹ بنانے کا حکم دے۔ عدالت نے سیکٹری متروکہ وقف املاک بورڈ سے استفسار کیا کہ کب تک ہندوؤں کی آخری رسومات کے لیے شمشان گھاٹ بنائیں گے۔ سیکرٹری نے بتایا کہ چیئرمین نہ ہونے سے فنڈز کا مسئلہ آ رہا ہے۔ عدالت نے سیکرٹری کو حکم دیا کہ ایک ہفتے تک فنڈز کا بندوبست کر کے شمشان گھاٹ کا نقشہ بنا کر رپورٹ پیش کریں۔ کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔